अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़फ़र डोगर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम आज 41 के साथ। नाज़रीन, आपने अक्सर सुना होगा कि जान है तो जहान है, और ये भी कि एक सेहतमंद जिस्म में ही एक सेहतमंद दिमाग होता है। आज हम आपकी मुलाकात करवाएंगे एक ऐसी शख्सियत से जो लोगों को योगा सिखाती है। योगा के ज़रिए ना सिर्फ उनको फ़िट रखने में मदद देती हैं बल्कि उनकी बीमारियों का इलाज भी करती हैं। कराची और दुबई में बहुत अरसा गुजारने के बाद जब वो फैसलाबाद में आए तो फैसलाबादी उनके गर्विदा हो गए। योगी नईम, आइए उनसे मिलते हैं। हम डी ग्राउंड पहुंच चुके हैं जहां योगी नईम योगा की क्लासेस ले रहे हैं। आइए आपको लिए चलें। योगा से फारग हुए तो नाश्ते का ख्याल आया योगी नईम को। आइए आपको दिखाएं कि मकामी रेस्टोरेंट में वो नाश्ते के लिए लेके जा रहे हैं। फैसलाबाद में योगा के हवाले से बहुत बड़ा नाम योगी नईम डे ग्राउंड में बाकायदगी के साथ योगा करवाते हैं और बहुत से शागिर्द हैं। शहर में बहुत सारे लोग, मुख्तलिफ तबका है ज़िंदगी, मुख्तलिफ शुबा है ज़िंदगी से वाबस्ता लोग इस एक्सरसाइज में, इस अमल में शरीक होते हैं। तो हम शुरू करते हैं। सर, आप बताइएगा। हमें अल्लाह पाक ने ऐसी नेमत दी है, ऐसी योगी दी हैं कि जो फ्री ऑफ कास्ट सिखाते हैं और इतना अच्छा सिखाते हैं कि मैं फिट हो गया हूँ। जब से मैंने इनसे क्लासेस ली है 20 मिनट की, तो मैं लोगों को, हर बंदे को, हर दोस्त को ये कहता हूँ कि आपको इस साइड पे आना चाहिए। जब हम योगा स्टार्ट की नईम साहब के साथ, उन्होंने हमारी बहुत अच्छी रहनुमाई की। ये इल्म का एक समुंदर है योगा, और ये भी समुंदर है। बात तारीफ़ के लिए बाकी ऐसा है, मैंने खुद देखा। योगा एक्सरसाइज की वो वाहिद किस्म है जो ना सिर्फ आपको साइकोलॉजिकली फ़िट करती है बल्कि आपको फ़िज़िकली भी फ़िट करती है। और यकीनन जब आप डी ग्राउंड में कभी भी सुबह के टाइम चक्कर लगाएं तो योगी नईम साहब को पाएंगे, और उनके इर्द गिर्द ऐसा तबका आप देखेंगे कि जिसमें 84 साल से लेके 24 साल के लोग उनके इर्द गिर्द एक्सरसाइज करते हैं। नईम साहब ये आम जो रवायती योगा करवाते हैं उनसे बहुत हट के हैं। ये साइंटिफिक तरीके से आपको ऐसी चीज़ें बताएंगे कि डॉक्टर भी उसकी इनकारी नहीं करेंगे। तो ये खूबी मुझे पसंद आई और मैं रेगुलरली तकरीबन साल से आ रहा हूँ और बड़ा अच्छा सेहतमंद हूँ। योगा को 90 नंबर और वाक को 10 नंबर। मैं कहता हूँ कि आप अपने जो बंदा योगा करना आता है डी ग्राउंड में नईम साहब के ज़ेरे निगरानी, वो अपने टेस्ट करा के आ जाए और एक माह बाद दोबारा टेस्ट कराए, इंशाल्लाह उसमें वाज़ा फ़र्क नज़र आएगा। ऑल क्रेडिट गोज़ टू योगी नईम साहब। ये अपनी ज़ात में एक एकेडमी है, हमने इनसे बहुत कुछ योगा के हवाले से सीखा है। योगी बहुत हैं, योगा भी बहुत सारे लोग करवाते हैं। योगा में जो इन्होंने हमारे माइंड को चेंज किया है ना, वो एक नई, एक कहते हैं ना, एक नई जहत दे दी उन्होंने हमें। नईम साहब की खूबी ये है कि ये सिर्फ योगा पोस्चर नहीं सिखाते, ये जो है ना जी आपको बताते हैं कि हार्ट के लिए ये एक्सरसाइज है। अल्हम्दुलिल्लाह जो इसको लेटेस्ट जदीद तरीन तरीके से लेके चले हैं, लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो रहा है। काफ़ी सबके लोग व्यू आ गए हैं, तो आपको सामने बता दिया। ये लोगों की ज़िंदगियां बदल देने वाले, उनकी सोच बदल देने वाले योगी नईम साहब, इतने उनके मद्दाह हैं, इतनी चेंज लाए हैं वो लोगों की ज़िंदगियों में, शहरियों की। कुछ व्यूज़ उनके जानते हैं कि वो क्या कहते हैं इस पर। नईम साहब, तो हम जो कुछ सुन रहे हैं, सच्ची बात ये है कि अनबिलीवेबल, मुझे तो अभी भी ये सब ख्वाब ख्याल की बातें लगती हैं। और आपको चूँकि फादर ऑफ मॉडर्न योगा भी कहा जाता है, और ये बहुत बड़ी शख्सियत अशरफ ताई साहब ने आपको लक़ब दिया और फिर आपको अवार्ड भी बहुत से मिले, तो
آپ یہ بتائیے کہ جب آپ کراچی سے آئے یہاں فیصل آباد میں جو آپ نے یوگا شروع کیا تو اتنی ساری لوگ کس طرح آپ سے وابستہ ہوئے اور کیا میسیج دینا چاہیں گے, کیا بتانا چاہیں گے کہ یوگا ہے کیا اور کس طریقے سے لوگوں کی زندگیوں میں چینج لاتا ہے؟ سب سے پہلے تو میں اپنے تمام جو دوست یہاں موجود ہیں اور جو نہیں بھی موجود ان کا تہ دل سے شکر گزار ہوں, اور آپ کا اس لیے کہ آپ ایک وسیلہ بن رہے ہیں ایک ہمارا یہ پیغام لے کے چلنے میں. پہلے بہت بہت شکریہ آپ کا, آپ نے وقت نکالا اور اس پروگرام کو آپ نے ریکارڈ کیا. یوگ بیسیکلی سر ہے کہ انسان آج اپنے آپ سے بچھڑا ہوا ہے. سب سے جو بڑی بیماری ہے وہ یہ ہے کہ آج جہاں فزیکلی موجود ہے مینٹلی موجود نہیں ہے وہاں پر. ہم یا پاسٹ میں ہوتے ہیں یا فیوچر میں ہوتے ہیں. تو میں جیسے ہمیں بیماریوں کی پوری فہرست لے کے آئے نا, تو سب سے بڑی بیماری جو مجھے لگتی ہے وہ ذہن آپ کا جب منتشر ہوتا ہے, جب ذہن آپ کا کنٹرول میں نہیں رہتا, آپ کا دماغ آپ کے کنٹرول میں نہیں رہتا, تو آپ کے انٹرنل آرگنز کبھی بھی اچھا کام نہیں کر سکتے. یوگ یہ کہتا ہے کہ اگر آپ برین سے خالی نہیں ہیں, تھاٹ لیس پوزیشن میں نہیں ہیں, آپ لمحہ موجود میں نہیں ہیں, تو آپ کبھی بھی ہیلدی لائف نہیں گزار سکتے. کبھی بھی ہیلدی لائف آپ کی ہو نہیں سکتی. تو یوگ کا سب سے بڑا کام یہ ہے کہ آپ نے اس کو خالی کرنا ہے, آپ نے دماغ کو خالی کرنا ہے بغض سے, حسد سے, جھوٹ سے, فراڈ سے, آپ نے دھوکہ دینے سے, شر پسندی سے. اس کو خالی کرنا ہے. جس دن آپ اس کو خالی کرنے میں کامیاب ہو گئے آپ بیمار نہیں ہوں گے. ممتاز عالم دین مولانا طارق جمیل صاحب سے ملنے ان کی رہائش گاہ پر پہنچے ہیں. ممتاز عالم دین مولانا طارق جمیل ان کے پاس ہم موجود ہیں, ان کی رہائش گاہ پر. انہوں نے کمال شفقت کا مظاہرہ کیا, کمال مہربانی کا مظاہرہ کیا, ہمیں وقت دیا اس پروگرام کے لیے. اور یوگی نعیم صاحب چونکہ بہت بڑے پاکستان کے یوگی ہیں, بڑی بڑی شخصیات کو وہ یوگا کرواتے ہیں, تو ان شخصیات میں ایک بہت ہی ممتاز نام مولانا طارق جمیل صاحب کا بھی ہے. تو ہم نے کہا کہ مولانا طارق جمیل صاحب کی شرکت کے بغیر, ان کی گفتگو کے بغیر اور ان کو یوگا کرتے دکھائے بغیر یہ پروگرام نامکمل ہوگا. بہت شکریہ مولانا, آپ نے ہمیں کچھ وقت عنایت کیا. یوگا کرنے کا خیال آپ کو کیسے آیا, کوئی اور ایکسرسائز کیوں نہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم والحمد للہ رب العالمین. ایک حدیث میں آتا ہے کہ ایک شخص کا پیٹ بڑا ہوا تھا. ایک صاحب, آپ اپنی طرف دیکھ رہے ہیں, تو آپ نے اس کی توند پہ ایسے نا انگلی رکھی کہ یہ یہاں نہ ہوتا تو کتنا اچھا ہوتا. تو صرف واحد ہمارے نبی ہیں جنہوں نے طب پر بھی ارشاد فرمائے ہیں, اور پھر یہ کہا کہ صحت مند قوی مومن اللہ کو ضعیف سے زیادہ پسند ہے. تو جیسے ایمان کی حفاظت ضروری ہے جب تک زندگی ہے, صحت کی حفاظت بھی ہمارے دین کا حصہ ہے. تو اس لیے میں اسکول لائف سے میں گورنمنٹ کالج اور وہاں سے پھر تبلیغ, تو ہمیں ہمارے پی ٹی ماسٹر تھے عبداللہ صاحب ہاسٹل میں, وہ ہمیں ایکسرسائز کراتے تھے صبح اٹھا کے. اس وقت بہت برا لگتا تھا, لیکن اس سے عادت پڑی. ساری زندگی میں نے ایکسرسائز نہیں چھوڑی, اور کبھی کم ہو گئی کبھی زیادہ ہو گئی. تو اسی ایکسرسائز کو بہتر سے بہتر بنانے کی تلاش میں میری وسیم اشرف تائی صاحب سے ملاقات ہوئی.
तो मैं रायवंड में 15 दिन देता था और 15 दिन घर। तो कुछ अरसे के लिए मुझे रायवंड में ही 15 दिन गुजारने का हुक्म मिला। उन्हीं दौरान मेरी उनसे मुलाकात हुई तो उन्होंने बच्चों को वो करवाई, मैं उसमें शरीक था, तो उससे मुझे शौक़ हुआ। मैंने उनसे कहा जी कुछ मुझे भी सिखाएं। तो फिर मैंने वहाँ रायवंड से मैं जाता था लाहौर उनके क्लब में, और वो मुझे 1 घंटा देते थे। वहाँ से मैंने ये सफ़र शुरू किया। तो ये उनके साथ होते थे, तो उन्हीं की वसातत से इनका तारुफ हुआ। फिर जब काफ़ी अरसे से सर दर्द है, तो फिर मैंने नईम साहब को अपना मुशीर बना लिया। ये घर आते हैं, मुझे करवाते हैं। मैं वेट लिफ्टिंग भी करता हूँ, डाइट कंट्रोल करता हूँ, कि ये मेरे ईमान का हिस्सा है। आप अपने मोटरसाइकिल में जो 70 होंडा है उसमें देखते हैं कोई नाखालिस तेल ना डाल दो, तो आप देखते हैं तेल कहाँ अच्छा मिलता है। लेकिन ये जो बॉडी है जिसकी ज़मीन आसमान मिलकर ये एक बाल नहीं बना सकते, ये बाल नहीं बना सकते पलकों का, उसमें हम पकौड़े भी, समोसे भी, और ये जो नामुराद आजकल के फास्ट फूड हैं वो भी, ड्रिंक भी, हर गंद बला इसमें डालते हैं। चाय भी, लस्सी भी, सारी लस्सी भी। हमारे नबी ने खाने का पूरा एक चैप्टर है, कैसे खाना है, क्या खाना है। तो इसलिए मुझे फिर योगा को भी मैं करता हूँ, जिम भी करता हूँ। योगा मुझे नईम साहब कराते हैं। योगा के हवाले से कहिएगा कि इसके कुछ असरात बराह रास्त आपको अलग से एक्सक्लूसिवली नज़र आए? जी, वो मेरे जिस्म में जब मैं गया था तो मेरी तो कमर ही दोरी नहीं होती थी, तो फिर वो ऐसे बिल्कुल रबड़ की तरह हो गया। और मुझे यहाँ एक दर्द था बहुत अरसे से, तो वो योगा करने से अल्लाह ने अपने फजल से उसको ठीक किया। तो जिस्म में जब लचक होती है तो खून की सप्लाई बहाल रहती है। इसलिए आप देखें आगे जाकर बड़ी उम्र में जिस्म अकड़ा होता है लोगों का, तो सप्लाई जब कमज़ोर होती है तो बुढ़ापा जल्दी आ जाता है। और अगर जिस्म में लचक हो तो उसने आना तो होता है लेकिन देर से आता है। तो योगा करवाने के लिए नईम साहब आते हैं, नईम साहब के लिए कुछ अल्फाज कहेंगे? ये बहुत माशाल्लाह माहिर हैं, बहुत इन्होंने सीखा है, बड़ी मेहनत की है, और यहाँ भी इनकी बड़ी खिदमात हैं फैसलाबाद में, और मेरे पास भी आते हैं। और मैं समझता हूँ कि अल्लाह ने इनको अच्छा इल्म दिया है। बाकी इल्म की तो कोई इंतहा नहीं होती। मारूफ बिजनेसमैन मियाँ साकिब बशीर साहब के कारोबारी ऑफिस पहुँचे हैं, और यहाँ एक योगा की क्लास है। आइए आपको दिखाएं। मियाँ साकिब साहब, कब से आप योगा कर रहे हैं और नईम साहब के साथ योगा करना कैसा लगा आपको? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत अच्छा लगा जी। नईम योगी साहब से योगा करना तकरीबन हमें 6 वीक हो गए हैं हम योगा कर रहे हैं, और माशाल्लाह बहुत बंदा रिलैक्स हो जाता है योगा करने से। इनकी खिदमात ये हमें दे रहे हैं तो बड़ा अच्छा हम बेटर फील करते हैं योगा एक्सरसाइज करके, तो बेटर बहुत फील करते हैं हम। आपको देखा भी है कि हर वक्त मुस्कुराते हैं, आपके चेहरे पे कुदरती स्माइल है। तो ये बहुत सारे लोगों के मुख्तलिफ़ किस्म के रवैये होते हैं, कुछ अच्छे भी होते हैं, कुछ अच्छे नहीं भी होते। हर तरह के लोग मिलते हैं ज़िंदगी में। तो जो नेगेटिव रवैयों वाले लोग मिलते हैं
وہ کس طرح برداشت کرتے ہیں آپ؟ ان سے آپ کو کوفت نہیں ہوتی؟ اس کا بہترین طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ خاموش ہو جائیں یا پیچھے ہٹ جائیں. لازمی نہیں کہ آپ ہر کسی کی گڈ بک میں ہوں اور آپ کی گڈ بک میں سب ہوں، ایسا پاسبل نہیں ہے. بہترین طریقہ یہی ہوتا ہے کہ یا تو آپ عقل مندی یہ ہے کہ خاموشی سے آپ بیٹھے رہیں یا وہاں سے موو کر لیں، یا آپ کو جو لگتا ہے جو آپ کے ساتھ میچ نہیں کرتا ذہن کسی کا، آپ کو لگتا ہے کہ یہ آپ کے لیے اچھا نہیں ہے یا آپ کے ساتھ گفتگو اچھی نہیں کرتا یا آپ کے ساتھ چیٹ کرتا ہے، تو ہم موقع دیتے ہیں. تو پھر کوئی چیٹ کرتا ہے؟ چیٹ کوئی نہیں کرتا، ہم موقع دیتے ہیں. انسان خود موقع دیتا ہے. جب بھی کبھی چیٹ ہوگی آپ کے ساتھ، جب بھی آپ کو کوئی دھوکہ دے گا، آپ نے ضرورت سے زیادہ اس پہ اعتبار کیا ہوگا. وزیر اعلیٰ پنجاب کے معاون خصوصی، ضلعی جنرل سیکرٹری پاکستان مسلم لیگ کاف اور سابق ٹاؤن ناظم اقبال ٹاؤن چودھری سجاد حیدر چیمہ کی رہائش گاہ پر پہنچے ہیں. وہ بھی یوگا سیکھتے ہیں، ایکسرسائزز کرتے ہیں نعیم یوگی صاحب سے. چیمہ صاحب، نعیم یوگی صاحب، ممتاز چیمہ صاحب آپ کے والد محترم جن کی شہر کے لیے بہت زیادہ خدمات، ان کی بہت تعریف کرتے ہیں. آپ بھی ان سے یوگا سیکھتے ہیں. آپ کی فیملی کے ساتھ ان کی کوئی خصوصی ایک اٹیچمنٹ لگتی ہے. کیسے دیکھتے ہیں آپ یوگی صاحب کی خدمات کو؟ ابا جی اسٹارٹیڈ یوگا ود ہم کافی دیر پہلے انہوں نے شروع کر دیا تھا 2008 میں، اور ان کے ساتھ ان کا ایک خاص پیار تھا. جب انہوں نے آنا تو وہ لسی بھی اور دودھ بھی اور دودھ سوڈا اور شکنجوی اور ناشتہ اور بڑا اہتمام کے ساتھ ان کے ساتھ خود بھی کھانا اور ان کو بھی ساتھ بٹھانا. میرے والد کا لیور ٹرانسپلانٹ 2008 میں وہ واپس آئے کروا کے. ان کی باڈی میں چوتھا لیور تھا، 3 ٹرانسپلانٹ ہوئے تھے، اور چوتھا لیور والا بندہ جو پاکستان کی دنیا کی تاریخ ہے وہ 1 year میکسیمم 2 year ہے. مائی فادر لیوڈ 12 years آفٹر ہز ٹرانسپلانٹ، 12 سال زندہ رہے. ان کی اصل وجہ میڈیسن تو اپنی جگہ پہ، لیکن اس میں سمجھتا ہوں کہ نعیم یوگی صاحب کا کافی ہاتھ ہے. 12 سال زندہ رہنا چوتھے لیور کے ساتھ اور ویک. اس میں ایک دفعہ ہوا یہ کہ جب وہ 2016 میں زیادہ سیریس ہوئے تو وی ٹوک ہم ٹو الشفا اسلام آباد. تو وہ اتنے ویک ہو گئے کہ وہ چل نہیں سکتے تھے. تو واپس آئے تو ڈاکٹر نے ریکمینڈ کیا جی آپ ان کو فزیو تھراپسٹ رکھ دیں. اب ہم نے فزیو تھراپسٹ رکھ دیا. وہ 5-6 دن تو وہ فزیو تھراپسٹ آتا رہا. مجھے پتہ لگا کہ انہوں نے فزیو تھراپسٹ کو منع کر دیا آنے سے. تو وہ 5-6 دن کے بعد مجھے پتہ لگا. تو میں کون آ رہا ہے؟ انہوں نے کہا جی نعیم یوگی صاحب آ رہے. میں کہا جی وہ انہوں کا کام ہی نہیں. تو دین میں کیم ٹو مائی فادر. مجھے کہتے ہیں کہ یار کس طرح کام نہیں ہے، میں ٹر کے وہاں آنا. یعنی کہ ہی اسٹارٹیڈ واکنگ. تو وہ بندہ جو بیڈ پہ تھا، ویل چیئر پہ تھا، تو صرف 1 ہفتے کے اندر یا 10 دن کے اندر ہی اسٹارٹیڈ واکنگ. اور پیار اتنا تھا نعیم صاحب کے ساتھ کہ وہ یعنی کہ اب چل نہیں سکتے تھے تو ہی ہیڈ اے ڈائریکٹ ایکسیس ٹو ہز روم. یہ ڈائریکٹ ان کے کمرے میں جا کے ایکسرسائز ان کو کرواتے تھے، ان کے ساتھ بیٹھتے تھے اور گھنٹوں بیٹھتے تھے. ڈی گراؤنڈ میں جو ہے ان کا جو بنا ہوا، یہ تو جو نیچے کپڑا بچھاتے ہیں نا، وہ شیٹ وغیرہ یہ خود دیتے ہیں کہ یار آپ ادھر آئیں، آپ کریں، لوگوں کو پکڑ کے کہ آپ یہ کریں. لیکن جو آ جاتے ہیں وہ دوبارہ جاتے نہیں ہیں. وہ صبح آپ جائیں کبھی 6-6:30 بجے تو رونق ہوتی ہے. جب یہ آتے ہیں تو ایسے جیسے کوئی سی ایم آیا ہے، وہ اتنا ان کو ادھر پروٹوکول ملتا ہے جو آدمی کرنا شروع ہو جاتا ہے. نعیم صاحب، اب ذرا ممتاز چیمہ صاحب کے حوالے سے کچھ یادیں شیئر کیجیے، کیونکہ آپ تو یہاں تک کہتے ہیں کہ اگر میں چیمہ صاحب نہ ہوتے تو نعیم یوگی بھی نہ بنتا. تو یہ کیا بیک گراؤنڈ کیا ہے اس کی؟ چودھری ممتاز علی چیمہ صاحب جو ہیں، ان کا دست شفقت تھا کہ یہ جو چودھری شجاعت یا پرویز رائی یا رحمان ملک یا ملک ریاض یا صدر الدین ہاشوانی، ان لوگوں تک رسائی جو ہے وہ چودھری ممتاز علی چیمہ اللہ ان کو کروڑوں جنت، کروڑ جنت نصیب کرے، ان کے درجات بلند فرمائے. ایسا دوست، ایسا محبت کرنے والا میری زندگی میں آج تک نہیں آیا.
हरियाणा वाला चौक पहुँचे हैं जहाँ एक शहर का मशहूर मरूफ जिम है, जैन्स जिम। उसके मेंबर्स के लिए सर्विसेज देते हैं। 1 घंटे के लिए सर्विसेज हायर की हुई हैं नईम योगी साहब की। आइए आपको लिए चलते। नईम साहब आमतौर पर फिजियोथेरापिस्ट होते हैं जो जिम्स वाले जो हैं वो हायर करते हैं, उनकी खिदमत लेते हैं, तो इन्होंने एक योगी की खिदमत ली हैं, ये क्या चक्कर है? इंटरनेशनली आपको योगा थेरेपिस्ट मिलेंगे। फिजियोथेरेपिस्ट जो है वो एक कहने कदीम हो चुका, पुराना हो चुका। तो खैर योगा तो खैर बहुत कदीम है, लेकिन अभी जो है वो जदीद दौर में जो आपको फॉरनर जो हैं वो मिलेंगे तो आपको वो योगा थेरेपिस्ट के साथ रब्ता करते नज़र आएंगे। फिजियो जो है वो आपकी सिर्फ एक्सटर्नल मसल्स के लिए आप जो है वो उसकी कोई ना कोई स्ट्रेचेस कर सकते हैं, एक्सटर्नल मसल्स। लेकिन क्योंकि योगा थेरेपिस्ट जो होते हैं ये इंटरनल ऑर्गन्स को भी जानते हैं और ब्लड फ्लो की पूरी तरतीब को जानते हैं कि ब्रेन के ज़रिए से नर्वस सिस्टम किस तरह टैकल करता है बॉडी को। आपको गुस्सा आता नहीं या उसका इजहार नहीं करते? गुस्सा आता है, कोई जानदार ऐसा नहीं जिसको गुस्सा ना आता हो, लेकिन उसको मैनेज करना आता है। गुस्से को जो है वो जैसा कि एक हदीस का मफ़हूम भी है कि मोमिन की निशानी है कि देर से गुस्सा आता है और जल्दी ठंडा हो जाता है। जुल्फ़कार कॉलोनी पहुँचे हैं, फैमिली के साथ डिनर है नईम योगी साहब की फैमिली के साथ। आइए आपको लिए जी डिनर के लिए खाने की मेज़ पे मौजूद हैं और फैमिली है नईम योगी साहब की, उनके वालिद साहब हैं और इस वक्त हमारे साथ उनका एक साहबजादे एक साहबजादी हैं। वैसे उनके कितने बच्चे हैं ये उनसे जानेंगे। हमारे साथ इस खाने में जो शरीक हैं उनकी बात कर रहे हैं। आज कुछ बातें नईम साहब से, कुछ चीज़ें अभी तक जो हम नहीं पूछ सके अब पूछते हैं कि वो पैदा कहाँ हुए और यहाँ तक का सफ़र जो है आज उन्हीं की ज़ुबानी सुनेंगे। नईम साहब खाना तो चलता रहेगा, लेकिन व्यूअर्स को ये ज़रूर बताइए अपना जो सफ़र ज़ीस्त है इख्तिसार के साथ, पैदा कहाँ हुए और यहाँ तक का सफ़र। इसी घर में पैदा हुआ हूँ, इसी इलाके में, इसी फैसलाबाद में। और जो पहली जो मेरी क्लासेस की जो इब्तदाई तालीम है वो इसी गली में आगे जाके एक स्कूल है, गुलिस्तान स्कूल प्राइवेट, वहाँ से मैं 5वीं क्लास तक पढ़ा हूँ। और फिर आगे साबरिया सराजिया गवर्नमेंट का स्कूल है, 6ठी से लेके मैट्रिक तक मैंने वहीं किया। और फिर अगली जो तालीम है वो डिग्री कॉलेज में, मैं ग्रेजुएशन तक डिग्री कॉलेज में। डिग्री कॉलेज? जी जी। तो आप फैसलाबादी हैं बेसिकली? फैसलाबादी, प्योर फैसला, इसलिए तो फैसलाबाद से जाता नहीं हूँ। फैसलाबाद तो कराची में भी तो आपका वक्त गुजरा? कराची सर वक्त तो इसी जो है वो योग के सिलसिले में 5वीं क्लास में जब मैं पढ़ता था तो बाकायदा तौर पर मैं, मेरे उस्ताद मोहतरम वसीम ताई साहब, जिनसे मैंने इब्तदाई तालीम जो कराटे की और बाकायदा ये एक्सरसाइजेस का जो शौक़ पैदा हुआ, मैंने वसीम ताई साहब से कराटे सीखना शुरू किए। वो भी मेरे दादाजी का शौक़ था, मेरा तो शायद शौक़ भी नहीं था, मुझे तो पता भी नहीं था। 5वीं क्लास के बच्चे को क्या पता था कि भी कराटे खेलना है, क्या खेलना है। तो फिर वो जाके उधर डी ग्राउंड में वसीम ताई साहब के क्लब में मुझे मेरे चाचा जो है वो वहाँ पे दाखिल कराए। फिर ये शौक़ बढ़ते बढ़ते जो है फिर योगा की तरफ हम आए और इसकी किताबें वगैरह पढ़ी और नेट से देखा, लेकिन वो तसल्ली ना हुई। फिर मैं इसके लिए बाकायदा दुबई गया 2011 और 15 तक मैं दुबई रहा हूँ। 15 में मैं पाकिस्तान आया हूँ और फिर मैं अब आता जाता रहता हूँ। इसमें फिर मैंने इंटरनेशनल सर्टिफिकेशन और इंटरनेशनल योगा फेडरेशन का मैं मेंबर भी हूँ, पाकिस्तान का नुमाइंदा हूँ इंटरनेशनल योगा फेडरेशन का। और इसके अलावा जो है वो मैं पाकिस्तान में नेशनल योगा फेडरेशन का प्रेसिडेंट भी हूँ। तो ये शादी आपकी कब हुई, कहाँ हुई, कैसे हुई? जब मैं दुबई से आया तो 15 में, फिर उसी आते ही महीने बाद मेरी शादी थी। 2015 में मेरी शादी हुई है। कोई शिकायत गई थी? आते ही उन्होंने पकड़े कहा बस शादी कर देंगे, कहीं हाथ से ना निकल जाए? नहीं, मैं घर में रहता ही नहीं था। मेरा तो प्रॉब्लम ही है कि कभी कराची कभी लाहौर।
پھر آپ کے والد صاحب سے پوچھتے ہیں کہ جی والد صاحب سے ڈسکس کریں، وہ زیادہ اچھے طریقے سے بتا سکیں گے. جی السلام علیکم. یہ بتائیے جی ماشاءاللہ آپ کے جو صاحبزادے ہیں نعیم یوگی صاحب، انہوں نے تو بڑی محبتیں بانٹ رہے ہیں شہر میں اور بڑے مقبول ہیں، اور لوگ اتنی محبت سے ان کا ذکر کرتے ہیں کہ ہماری تو جی زندگی بدل کے رکھ دی. ہم تو جی 2 سالوں کے اندر 1 سال کے اندر 6 ماہ کے اندر ہم نے تو یہ ان سے سیکھا تو ہم بالکل لائف چینج ہو گئی. تو یہ مطلب آپ کے یہ شادی والا قصہ ضرور سننا چاہیں گے. یہ شادی جب آپ نے کی ان کی تو کیا ہوا تھا، اتنی جلدی کیا تھی؟ میرے خیال اتنی جلدی تو کوئی نہیں ہوئی جی. نہیں مطلب وہ کہتے ہیں مجھے آتے ہی انہوں نے کہ بس آپ اس طرح نا کہ دبئی جانے سے پہلے بات ہوئی تھی ان سے، تو رشتہ طے ہو گیا. یہ ابھی دبئی تھا تو رشتہ طے ہو گیا. جب یہ آیا تو انہوں نے پہلے دیکھا ہوا تھا؟ ہاں جی پہلے دیکھا. پھر بھی کر دی شادی؟ جی بڑی مزے کی بات تھی کہ پھر بھی کر. تو جب یہ آیا تو اچانک ہی یہ آ گیا. تو انہوں نے کہا اب کوئی پتہ نہیں ہے کہ یہ دوبارہ کب آئے گا، تو آپ مہربانی کریں تو یہ شادی کر لیں. میں نے کہا چلیں ٹھیک ہے جی. اچھا آپ باپ سے زیادہ بچے کو کون جانتا ہے؟ نعیم صاحب کی کوئی شخصیت کی کچھ ایسے پہلو جو آپ کو لگے، جو لگتا ہو کہ یار یہ میرا بیٹا جو ہے نا اس میں یہ چیزیں کمال کی ہیں، کیا آپ ان کو کیسے انالائز کریں گے، ان کی شخصیت کو کیسے ڈسکرائب کریں گے؟ سب سے بڑی چیز یہ کمال کی ہے کہ جب یہ اس نے شروع کیا کراٹے میں تو میرے والد صاحب یہ کہا کرتے تھے کہ یار وہ ابھی تک آیا نہیں ہے تو آپ اس کا دھیان نہیں کر رہے، دیکھیں وہ کدھر جاتا ہے کیا کرتا ہے. لیکن مجھے پوری خبر ہوتی تھی کیونکہ میں اس کو دیکھتا تھا کہ یہ کہاں پہ. یہ اس کی خوبی ہے کہ یہ آپ کے ساتھ بیٹھا ہے نا تو اس نے یہ نہیں کہنا کہ میں بس کہیں گیا ہوں. اس نے یہی کہنا ہے کہ جی میں فلاں بندے کے ساتھ بیٹھا ہوں، کھانا کھا رہا ہوں اور یہاں پہ ہوں. یہ سچے ہیں، سچی بات ہے، اس میں کبھی جھوٹ نہیں ہوگا. نعیم صاحب بچوں کا تعارف کرا دیجیے، فیملی کا تعارف کروائیے گا. یہ جی میری بیٹی فاطمہ ہے، یہ میری بڑی بیٹی ہے، یہ تقریباً 6 سال کی، اور یہ مجھ سے ناراض ہے کہ میں آج پورا دن نہیں آیا اور اکثر نہیں آتا ہے. بچیوں کا کیا بات ہے، یہ مجھ سے ناراض ہے. دیکھیے ہونا چاہیے، اتنا پیار ہے نا، مان ہے تو پاپا کیوں نہیں گھر آئے. یہ میرا بیٹا، بڑا بیٹا محمد امیر حمزہ، ماشاءاللہ، یہ تقریباً 3 سال کا ہے، اور اس سے چھوٹا ہے محمد قاسم. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. 3 بچے میرے. آپ اپنی شادی شدہ لائف سے مطمئن ہیں؟ الحمدللہ. وہ بھی؟ جی الحمدللہ. نعیم یوگی صاحب کے ایک دوست جو وکلا ہاؤسنگ سوسائٹی کے سیکرٹری ہیں اور فارمر جوائنٹ سیکرٹری ہیں فیصل آباد ڈسٹرکٹ بار کے، رانا خضر حیات صاحب، کچھ ان کی بھی باتیں سنتے ہیں. رانا صاحب، نعیم یوگی صاحب کیا کہیں گے؟ بہت اچھی شخصیت کے مالک کا نام نعیم یوگی ہے. مجھے اتفاق ہوا ہے جی 2003 میں ان کے ساتھ پڑھنے کا، جب میرا ان کے ساتھ تعارف ہوا، جب ان کے ساتھ میری دوستی بنی ہے. وہ تھی FA کی تعلیم ہم نے اکٹھے حاصل کی ہے گورنمنٹ کالج میں. چودھری غفار احمد عرف گولا گجر، ایک تو بھولا گجر تھے، یہ گولا گجر ہیں. ہم محلے دار ہیں نعیم یوگی صاحب کے. ان سے بہتر کون جانتا ہوگا یوگی صاحب کو؟ جی نعیم صاحب کے بارے میں کچھ کہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نعیم صاحب جی انشاءاللہ جی انہوں دے بزرگ جڑے نے ساڈے بھائی نے، اس حوالے نے ساڈے بھتیجے نے، بڑے شفیق دل اور نرم مزاج آدمی نے جی. ماشاءاللہ جدوں بھی انہوں پایا خوش اخلاق پایا جی، انہوں دی مہربانی ہے. اچھا آخر میں کچھ ہمارے ویورز کے لیے کچھ پیغام دینا چاہیں آپ؟ میرا صرف ایک ہی پیغام ہے کہ اپنی صحت سے کمپرومائز نہ کریں. اگر یہ چلے گئی تو پھر واپس نہیں آتی. جی بہت خوبصورت بات. یہ تھے نعیم یوگی جن کے ساتھ گزرا ہوا وقت آپ نے دیکھا، ان کی دن بھر کی ایکٹیویٹیز دیکھیں، کتنی خوبصورت باتیں ہیں، ان کے خیالات آپ نے سنے، سچے ہیں، کھرے ہیں. ان کے والد صاحب کہہ رہے ہیں اور ان کا یہ کہنا ہے کہ اپنی صحت پہ کمپرومائز نہ کریں. سب کچھ مل جاتا لیکن صحت کھو جائے تو وہ نہیں ملتی، اور جان ہے تو جہان ہے. آپ صحت مند ہیں تو ساری دنیا آپ کو خوبصورت لگتی ہے. اگر آپ بیمار ہیں تو آپ کی نہ دولت کسی کام کی، نہ آپ کا کوئی اور کوئی چیز آپ کو اچھی لگتی، کچھ بھی نہیں اچھا لگتا. تو اپنی صحت پہ کمپرومائز نہ کریں. نعیم یوگی صاحب کا یہی میسیج ہے. دن بھر کی ایکٹیویٹی ان کی دیکھی، بہت کچھ یقیناً آپ کو بہت اچھا لگا ہوگا. اگلے ہفتے نئے مہمان کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ.